فکری بہت محمد امین بٹ بار زو روزان اس باغس آلٹرنیٹو پتہ گھس لسچر لچر حسے اصل آج گئی 8 اپریل گوت گئی 17 دہ گئی آج امیک رزلٹ ہسا یہ لچر نتہ آلٹرنیٹو یہ باغس البتہ پتہ یہ بیاکھ یہ سکور یت کورمت ڈفنا کنزول یت ڈفنا کنزول گوت امیک رزلٹ وچھو یہ تھوڑا تو بس گروورن کران اپیل کہ تم چکن لسچر یہ بہترین دوا باسان درگ مگر اور کر اصل یہ بس باسان سوگ باسان یہ درگ ات پہ مگر اس پہ 100 ml ترا یہ ٹپس 100 لیٹر واٹرس من پہ گھر چھکن باغ یت گیا 17 دہ ویک تین رزلٹ اصل ون دو کرنے ضرورت کھین یت نیر ون تہ دہ یہ سا بہترین بڑ بہترین دوا لسچر دنوکا والین ہن امیک پروڈکٹ بیت کرسر تھی ات تک مجھے فلوزو یا دیتین یا دنوکا ایم 35 سہ بہترین مے سے یہ کورمت لچر آز برو 6 ویری تھی لچر مگر یور واتا یہ پتہ آرزو ڈیلر نش کی یہ سو ات امتا بچن کر نبر ہریانہ مز ایڈ دانس وانس لچرس تمہیں پتہ گئی مے تی بہت وچان ٹی وی یس پہ پہ چی مے تک 2 لیٹر تم گو تم مگر مے چھانچے تارزو ڈیلر نش مگر یہ ایویلیبل کی مگر آز یہ بی ایویلیبل یہ تارزیس مز پتمہ وری پہ مے وچ کہ امیک رزلٹ بہترین لچر بہت گروورن لچر چکی اپیل چھس بہ کر امن یہ باسان درگ مگر یہ سست اگر یہ چھکن ام سی کوالٹی تہ بنا مالس اصل ات مجھے دوا زرے ات مجھے فلوزول فلز گرسر تو بیس کاربڈزیم یہ سا بہترین دوا باقی وسلم